बिखरूं तो सदा हो जाऊं, मैं तो सन्नाटा हूँ, बिखरूं तो सदा हो जाऊं। क़ादिर साहब। सलाम चंद मुतफ़र्रिक़ अशार और एक ग़ज़ल आप लोगों का बहुत बहुत मैं शुक्रगुज़ार हूँ कि इस वक्त आप तक दाखिल हो गई अगर आप सुन रहे हैं। अर्ज़ करता हूँ ये आजकल के सियासी माहौल के ऊपर बहुत उम्दा वो अशार सुनने को मिले, तो मैंने भी कुछ अर्ज़ किया है कि सियासी मेरा मतलब माहौल है आजकल। अर्ज़ करता हूँ उनके हाथों में मैकदे का निज़ाम, उनके हाथों में मैकदे का निज़ाम, जिनको पीने का खुद शऊर नहीं। अर्ज़ करता हूँ कि उनके हाथों में मैकदे का निज़ाम, जिनको पीने का खुद शऊर नहीं। कुछ गुज़िश्ता सालों में जैसे गद्दाफ़ी और हुक्मरानों का हाल हुआ तो वो मैंने देखा, और फिर ये हुआ कि सो गए खाक पे वो ओढ़ के खाक, सो गए खाक पर वो ओढ़ के खाक, जो ज़मीन पे कभी चलते थे उड़ाते हुए खाक। अब जैसे मेरा ताल्लुक़ ये रहा कि मैं मुख्तलिफ़ ममालिक में मुलाज़मत के सिलसिले में रहा, तो एक दर बदरी का सा आलम रहा और बेसुकूनी का। तो ये हुआ कि वजूद लेके भटकता हूँ ज़िंदगी के लिए, वजूद लेके भटकता हूँ ज़िंदगी के लिए, वो ज़िंदगी जो रही साथ अजनबी की तरह। वजूद इस गज़ल में एक तकरार सी है, वही बेसर व सामानी और दरबदरी, तो वही तकरार के अशार हैं कि वजूद लेके कहाँ जाऊँ ज़िंदगी ये बता, वजूद लेके कहाँ जाऊँ ज़िंदगी ये बता, सुकून कहीं भी मैसर नहीं यहाँ की तरह। और इस शेर पे सिर्फ आपकी तवज्जो चाहूँगा। सुकून किसी को मैसर नहीं जहाँ में मगर, सुकून किसी को मैसर नहीं जहाँ में मगर, मुझे सुकून है कि मैं बेसुकून हूँ सबकी तरह। अर्ज़ करता हूँ कि सुकून किसी को मैसर नहीं जहाँ में मगर, मुझे सुकून है कि मैं बेसुकून हूँ सबकी तरह। और अर्ज़ करता हूँ कि हम ही याद करे हैं तुम्हें दुआओं में, हम ही याद करे हैं तुम्हें दुआओं में, करो याद कभी तुम हमें हमारी तरह। अर्ज़ करता हूँ कि एक ये भी अपने मुल्क के पस मंज़र में है, गज़ल का शेर है कि जब से देखे हैं फसादात में जलते हुए घर, जब से देखे हैं फसादात में जलते हुए घर, घर बनाने के तसव्वुर से भी जी डरता है। अर्ज़ करता हूँ कि जब से देखे हैं फसादात में जलते हुए घर, घर बनाने के तसव्वुर से भी जी डरता है। और हौसला था कभी तूफान से लड़ने का मगर, हौसला था कभी तूफान से लड़ने का मगर, अब तो चलती है हवा तेज तो जी डरता है। किससे आगाज़ मोहब्बत के मज़ा देते हैं, किससे आगाज़ मोहब्बत के मज़ा देते हैं, ज़िक्र अंजाम मोहब्बत से जी डरता है। किससे आगाज़ मोहब्बत के मज़ा देते हैं, ज़िक्र अंजाम मोहब्बत से जी डरता है। और अर्ज़ करता हूँ कि
اشعار یہ کہ ابھی یہ اردو کی جتنی بڑی مدد سپہ سالار ہوا ڈاکٹر صاحبہ کو، میں تو ایک ادنا سا طالب علم ہوں اردو کا، مگر یہ کہ جس اتنے ممالک میں رہا تو میری سب سے دوستی کیوں ہوئی، اس کی وجہ یہ ہے کہ دوستی سب سے میری ہر ملک میں کیوں ہوتی ہے، دوستی سب سے میری ملک میں ہو جاتی ہے، بات کرتا ہوں محبت کی زبان اردو میں، دوستی اس لیے سب سے میری ہر ملک میں ہو جاتی ہے، بات کرتا ہوں محبت کی زبان اردو میں، اور اب جو آؤ تو کچھ دیر ٹھہر کر جانا، اب جو آؤ تو کچھ دیر ٹھہر کر جانا، داستاں اپنی سنانا میری سن کر جانا۔ عرض کرتا ہوں کہ یوں بظاہر تو لبوں پر ہے تبسم، لیکن یوں بظاہر تو لبوں پر ہے تبسم، لیکن دل میں ایک درد زمانے کا لیے بیٹھے ہیں، اور اس لیے پہنچ کے ساحل پہ جلائی کشتی، اس لیے پہنچ کے ساحل پہ جلائی کشتی، تاکہ محرومی تقدیر کا شکوہ نہ رہے۔ ایک ہی تشنہ لگ گیا اٹھ کر، ایک ہی تشنہ لگ گیا اٹھ کر، رونق میکداری ساتھ گئی، ایک ہی تشنہ لگ گیا اٹھ کر، رونق میکداری ساتھ گئی، اور جو موجودہ ماحول ہے کہ کتنی خوش فہمیوں میں جیتے ہیں، کتنی خوش فہمیوں میں جیتی ہیں، ایک گھر میں ہم اجنبی کی طرح، اور کچھ عرض کرتا ہوں کہ اپنوں کی نظر سے نہ غیروں کی نظر سے، اپنوں کی نظر سے نہ غیروں کی نظر سے، دیکھو مجھے بس تم اپنی ہی نظر سے۔ عرض کرتا ہوں کہ اپنوں غیروں کی نظر سے، اپنوں کی نظر سے نہ غیروں کی نظر سے، دیکھو مجھے بس تم اپنی ہی نظر سے۔ اور عرض کرتا ہوں کہ بنا کر سرحد دنیا کو بانٹا حکمرانوں نے، بنا کر سرحد دنیا کو بانٹا حکمرانوں نے، بلا تفریق مذہب کی بنی سب کے لیے دنیا، بڑھ گیا ملک اور سرحدیں بن گئی، روح ادھر اٹھ گئی جاں ادھر رہ گئی، جب بھی تقسیم وطن ہوتی ہے جسم سے روح جدا ہوتی ہے۔ عرض کرتا ہوں کہ پھولوں کی خوشبو ہو یا کوئی بھی خوشبو ہو، پھولوں کی خوشبو ہو یا کوئی بھی خوشبو ہو، بو تیرے بدن کی فقط ہر خوشبو میں آئے۔ اور آپ لوگوں کے میں بہت ہی شکر گزار ہوں کہ باوجود اتنے کے نام مجھے توجہ سے دینے میں شکر گزار ہوں، اور ایک دو شعر کے بس پڑھ کے میں اجازت چاہوں گا کہ عرض کرتا ہوں کہ ذرا سوچو میرے حالات پہ ہنسنے والوں۔ یہ آج کل سیاسی ماحول پہ جو جملے کہے جا رہے ہیں، چلے جاؤ چھوڑ جاؤ، یہ مطلب اس پس منظر میں ہے۔ ذرا سوچو میرے حالات پہ ہنسنے والوں، میرے جیسے اگر حالات تمہارے ہو جائیں، ذرا سوچو میرے حالات پہ ہنسنے والوں، میرے جیسے اگر حالات تمہارے ہو جائیں۔ اور عرض کرتا ہوں کہ سکون کی موت، یہ بھی اسی پس منظر میں ہے جو آج کل ماحول چل رہا ہے، دھمکی اور یہ سب۔
سکون کی موت میسر انہیں نہیں ہوتی، سکون کی موت میسر انہیں نہیں ہوتی جو دوسروں کو سکون سے نہیں جینے دیتے۔ سکون کی موت میسر انہیں نہیں ہوتی جو دوسروں کو سکون سے نہیں جینے دیتے۔ اور آخر سے عرض کرتا ہوں کہ آغاز محبت سے انجام محبت تک، آغاز محبت سے انجام محبت تک، آغاز سفر ہنسنا انجام سفر رونا۔ خدا حافظ۔